بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ کے پی کے بائی اینڈ سیل میں آپ سب دوستوں اور بھائیوں کو خوش آمدید کہتے ہیں اور آپ سے یہی مؤدبانہ گزارش کرتے ہیں، چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک لازمی کر لیجئے تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ آج جو گاڑی آپ کے لیے لے کر آئے ہیں، یہ ٹویوٹا ایکسلائی 2006 ماڈل ہے، لیکن کنڈیشن اس گاڑی کی بہترین ہے، ڈیمانڈ بھی مناسب ہے۔ صرف دو پیس اس گاڑی کے شاور کیے گئے ہیں صرف فریش لک دینے کے لیے، باقی تقریباً 80% یہ گاڑی اوریجنل اپنے رنگ میں آپ دوستوں کو ملنے والی ہے۔ اندر سے گاڑی مکمل اوریجنل سیل بائی سیل ہے، ایک انچ بھی اس گاڑی کا سیل ٹوٹا ہوا نہیں ہے، مطلب یہ گاڑی اس کی ڈنٹل نہیں ہے۔ صرف دو ہفتہ پہلے الائے ریم اور برینڈ نیو ٹائر اس گاڑی کے اندر لگائے گئے ہیں، تو اس پر تو زیادہ بات ہی نہیں ہو سکتی۔ مینول گیئر ٹرانسمیشن کے علاوہ گاڑی مکمل پاور ہے، صاف ستھرا ڈش بورڈ اس گاڑی کے اندر موجود ہے، سیٹس کی کنڈیشن بھی بہترین ہے، نارمل میوزک سسٹم اور نارمل ٹیپ اس گاڑی کے اندر آپ دوستوں کو مل جاتا ہے، لاہور رجسٹر ہے، مکمل اوریجنل کاغذات اس گاڑی کے موجود ہے۔ اونر کے مطابق لاہور ہی اس گاڑی کی موجودہ لوکیشن بھی ہے، اگر کوئی دوست وزٹ کرنا چاہے تو لاہور میں اس گاڑی کو اونر سے رابطہ کرنے کے بعد وزٹ بھی کر سکتا ہے۔ رابطہ نمبر ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ رابطہ کرنے سے پہلے ایک بار لنک لازمی وزٹ کر لیجئے، اگر لنک کے اوپر گاڑی موجود ہوئی تو اس صورت میں آپ اونر سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ڈیمانڈ آپ کو سکرین کے اوپر شو کرا دی گئی ہے، انشاءاللہ اس ڈیمانڈ میں مزید کمی پیشی بھی ہو جائے گی بارگیننگ کے بعد۔ انجن کے لحاظ سے گاڑی بہترین ہے، سسپنشن بھی گاڑی کی A1 ہے، آپ دوست مکمل تسلی کرنے کے بعد یہ گاڑی اونر سے خرید لیجئے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں، خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔